तुम्हें मुझसे कौन बचा सकता है? अल्लाह ही बचाएगा, और कौन। तुर्की के ड्रामे दिरिलिस अर्तुगरल में एक शख्स को दिखाया गया है और वो शख्सियत है शेख इब्नुल अरबी। क्या शेख इब्नुल अरबी हकीकत में ऐसे ही हैं जैसा कि अर्तुगरल में दिखाया गया है, या महज कल्चर और तसव्वुफ़ को दिखाने के लिए इब्नुल अरबी के किरदार को पेश किया गया है? इब्नुल अरबी और अर्तुगरल गाज़ी के दरमियान गहरे ताल्लुकात को दिखाया गया है। तारीख़ी हक़ाइक़ क्या हैं? तो आज हम आपको इब्नुल अरबी की हकीकत के बारे में बताएंगे, लेकिन इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको एक ख़ुदकार तरीके से मिल सके। तुर्की के तारीख़ी ड्रामा दिरिलिस अर्तुगरल में अर्तुगरल गाज़ी के अलावा जो बहुत अहम किरदार है उसमें से एक शेख इब्नुल अरबी का है। ड्रामे में दिखाया गया है कि हलब जाते वक्त अर्तुगरल गाज़ी के रास्ते में इब्नुल अरबी से मुलाकात होती है और फिर ये मुलाकात पीरी मुरीदी के रिश्ते में तब्दील हो जाती है। शेख इब्नुल अरबी को अर्तुगरल अपना मुर्शिद बना लेते हैं और इब्नुल अरबी अर्तुगरल गाज़ी में मौजूद जौहर को पहचान लेते हैं। अर्तुगरल गाज़ी जब भी किसी मुसीबत में फंसता है या मुश्किल का शिकार होता है तो इब्नुल अरबी रूहानी तौर पर उसकी मदद करते हैं। अल्लाह ताला की तरफ से इब्नुल अरबी के दिल में ये बात डाल दी जाती है कि अर्तुगरल मुश्किल में फंस गया है, और फिर शेख इब्नुल अरबी अर्तुगरल की कामयाबी दुश्मनों से छुटकारा पाने के लिए दुआ करते हैं। और अचानक किसी न किसी तरह अर्तुगरल को मदद मिल जाती है, जिससे वो दुश्मनों के हाथ से निकलने में कामयाब हो जाता है और इसके दुश्मन उस पर काबू पाने में नाकाम हो जाते हैं। क्या तारीख़ी वाक़यात और शवाहिद में ऐसा कोई सबूत मिलता है जिसकी बुनियाद पर ये कहा जाए कि ड्रामे में दोनों के दरमियान जो ताल्लुक़ दिखाया गया है वो दुरुस्त हैं, या फिर हकीकत से इसका कोई ताल्लुक़ नहीं? शेख इब्नुल अरबी किसी मामूली शख्सियत का नाम नहीं है। ये 12वीं सदी के अबकरी शख्सियत और अजीम फ़लसफ़ी मुफ़क्किर और मुहक्किक दानिश्वर हैं। आलम इस्लाम की तारीख़ के चंद अहम दानिश्वरान, मुफक्किरीन, फ़लसफ़ियों और सूफिया में से एक शेख इब्नुल अरबी हैं। तकरीबन 500 किताबों के मुसन्निफ़ हैं। इनकी सबसे मशहूर किताब अल-फतूहातुल मक्किया है, जिसके 560 अबवाब हैं और तकरीबन 4000 सफ़हात हैं। शेख इब्नुल अरबी को सूफिया ने शेखुल अकबर का लक़ब दे रखा है और आज तक ये लक़ब किसी और को नहीं मिल सका। शेख इब्नुल अरबी का पूरा नाम महियुद्दीन मोहम्मद इब्नुल अरबी अल-इंदलसी हैं। इंदलस के मुर्सिया शहर में 1165 में विलादत हुई। आपके वालिद अरबी नस्ल थे और इंदलस में आकर उन्होंने रिहाइश इख्तियार कर रखी थी। कहा जाता है कि आप हातिम ताई की नस्ल में से हैं। जिस वक़्त आपकी पैदाइश हुई इंदलस में खाना जंगी का माहौल था और कोई मुस्तहकिम हुकूमत नहीं थी। इंदलस के सूबा अशबीला के हाकिम के यहाँ आपके वालिद का असर और रसूख था और दरबार में आना जाना आपका लगा हुआ था। आम बच्चों की तरह आपने भी तालीम और तरबियत पाई और जवानी के दहलीज पर कदम रखा। लेकिन उस दरमियान एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने आपकी पूरी ज़िंदगी को बदल दिया। वाक़या कुछ यूँ है कि एक मजलिस लगी थी, शराब का दौर चल रहा था। शेख इब्नुल अरबी भी जाम हाथ में लेकर पीना चाह रहे थे कि अचानक एक आवाज़ उनको सुनाई देती है, ए मोहम्मद, क्या तुमको इसीलिए पैदा किया गया है? तुम्हारा काम शराब पीना और इस तरह की मजालिस में शिरकत करना नहीं है। इस वाक़े के बाद इब्नुल अरबी जाम हाथ से फेंक देते हैं और वहाँ से बाहर निकल आते हैं, और इसी वाक़े के बाद इनकी कैफियत बदल जाती है। तसव्वुफ़, फ़िक़्ह और दीगर उलूम में उन्हें कमाल हासिल हो जाता है। इन्हें एहसास होता है कि हमारे सीने में जो इल्म है उसकी तबलीग और तशहीर के लिए इंदलस मुनासिब मुल्क नहीं है। चुनाचे वो वहाँ से निकलकर 1194 में मराकश पहुँचते हैं। यहाँ मोहम्मद अब्दुल अज़ीज़ बिन अबू बकर अल कुरैशी अल महदवी और दीगर उलमा से मुलाकात होती है। मराकश में शेख इब्नुल अरबी एक खानकाह कायम करते हैं और तसव्वुफ़ को फ़रोग़ देते हैं। 2 साल के अरसे में उनका तवील हल्का बन जाता है। शेख इब्नुल अरबी फिर इंदलस लौट जाते हैं और कुछ साल यहाँ क़याम करते हैं। 1199 में इनके दिल में अल्लाह ताला की तरफ से ये बात डाल दी गई कि मेरे बंदों को उस करम के बारे में बताओ
جو میں نے تم پر کیا ہے۔ چند سال کے بعد وہ وہاں سے مکہ مکرمہ پہنچتے ہیں، تقریباً 2 سال قیام کرتے ہیں۔ اسی زمانے میں انہوں نے اپنی معرکۃ العراء کتاب کی تصنیف شروع کی۔ اس کے بعد وہاں سے بغداد اور عراق جاتے ہیں۔ چند دنوں بعد یروشلم پہنچتے ہیں اور ہر جگہ تصوف اور علوم کا ایک حلقہ قائم کرتے ہیں۔ دمشق میں ان کی ملاقات سلطان صلاح الدین ایوبی کے بیٹے الملک الظاہر سے ہوتی ہے، جو ان کی بے پناہ قدر کرتے ہیں۔ سلطان صلاح الدین کے پوتے اور امیر حلب عبدالعزیز کے یہاں بھی ان کی قدر و منزلت ہوتی ہے۔ ایک مرتبہ ان پر کچھ لوگوں کی جانب سے ارتداد کا الزام لگایا گیا اور لوگ انہیں قتل کرنے کے درپے ہو گئے، لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکے۔ مصر کے ایوبی حاکم ملک العادل انہیں بچا لیتے ہیں۔ 1211 میں شیخ ابن العربی ایشیائی کوچک کی جانب جاتے ہیں اور کونیا پہنچتے ہیں، جو اس وقت سلجوق سلطنت کی راج دہانی تھی اور ایک عظیم شہر تھا۔ یہاں پر سلطان کے کاؤس نے آپ کا ولولے کے ساتھ استقبال کیا اور آپ کی رہائش کے لیے ایک مکان بنوایا، جسے بعد میں آپ نے ایک فقیر کو دے دیا۔ کونیا میں آپ کی آمد مشرقی تصوف میں ایک انقلاب کی پیش خیمہ بنی، جس کا وسیلہ آپ کے شاگرد اور ستیلے بیٹے صدر الدین کونوی بنے۔ صدر الدین کونوی، جو آگے چل کر تصوف کے علائم میں شمار ہوئے، مولانا جلال الدین رومی کے قریبی دوستوں میں سے تھے۔ آپ نے ابن العربی کی کتاب فصوص الحکم پر شرح لکھی، جو آج تک حرف آخر سمجھی جاتی ہے۔ سلجوق سلطان علاء الدین کے بعد آپ کے مریدوں میں سے تھے اور بے پناہ عزت کرتے تھے۔ آخر عمر میں شیخ ابن العربی دمشق آ گئے۔ یہیں 1240 میں شیخ ابن العربی کی وفات ہوئی اور دمشق میں ہی آپ کا مقبرہ ہے۔ سن 1210 کے بعد کا یہ وہ زمانہ ہے جس میں شیخ ابن العربی کونیا میں قیام کرتے ہیں اور ایشیائی کوچک میں تصوف اور فکر و فلسفہ کو عام کر رہے تھے۔ اس درمیان شیخ ابن العربی کا دمشق میں حلب، موصل، بغداد، مکہ اور یروشلم مستقل آنا جانا لگا ہوا تھا۔ اسی زمانے میں اناطولیہ کی سرزمین پر ارطغرل غازی کی سرگرمیاں بھی شروع ہو گئی تھی۔ شیخ ابن العربی جس زمانے میں یہ سارے سفر کر رہے تھے، اسی زمانے میں کائی قبیلے کا سردار ارطغرل غازی بھی صلیبیوں اور منگولوں سے لڑ رہا تھا۔ ارطغرل کی تاریخ ولادت سن 1190 ہے، جبکہ ابن العربی کی ولادت 1165 ہے۔ ابن العربی اندلس سے تقریباً 1200 عیسوی کے بعد آتے ہیں۔ ادھر 1210 کے بعد ارطغرل غازی کی سرگرمیاں شروع ہوتی ہیں اور شیخ ابن العربی بھی اس زمانے میں مشرقی ممالک میں موجود ہوتے ہیں۔ اس لیے تاریخی حقیقت یہی ہے کہ ابن العربی اور ارطغرل غازی کا زمانہ ایک ہے۔ ابن العربی کی وفات 1240 میں ہوتی ہے اور تقریباً 1220 سے 1240 کا زمانہ ہی ارطغرل غازی کے جوانی کا ہے، جس میں وہ اپنی مجاہدانہ سرگرمیوں کا جوہر دکھاتا ہے، مسلمانوں کو متحد کرنے کی کوشش کرتا ہے اور ایک عظیم اسلامی سلطنت کا خواب دیکھتا ہے۔ جن دنوں ارطغرل غازی اناطولیہ میں ہوتا ہے، شیخ ابن العربی کونیا میں ہوتے ہیں اور اسی بنیاد پر دونوں کی اکثر ملاقات بھی ممکن ہے۔ ڈرامے میں یہی دکھایا گیا ہے کہ اکثر کونیا سے حلب دمشق جاتے ہوئے شیخ ابن العربی اناطولیہ میں موجود کائی قبیلے سے ہو کر گزرتے ہیں، ارطغرل کی خیر خیریت معلوم کرتے ہیں اور انہیں نصیحت کرتے ہیں۔ ریلیز ارطغرل کے پہلے سیشن سے لے کر تقریباً چوتھے سیشن تک ابن العربی کے ساتھ ارطغرل کے تعلقات کو دکھایا گیا ہے کہ شیخ ابن العربی کی ارطغرل غازی سے ملاقات ہوئی تھی۔ ریلیز ارطغرل کے رائٹر محمد بوزدیق کا بھی دعویٰ ہے کہ ان کے پاس یہ تاریخ موجود ہے جس سے ثابت ہوتا ہے کہ ارطغرل کے روحانی پیر اور مرشد شیخ ابن العربی تھے اور ہمیشہ رہنمائی کرتے تھے۔ دونوں کی ملاقات ہوئی تھی اور ارطغرل کو نیک صالح بنانے میں اور اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہی ہر مشکل میں مدد مانگنے کی تربیت کی تھی۔ اسی بنیاد پر ڈرامے میں اس کردار کو اہمیت کے ساتھ جگہ دی گئی ہے اور ناظرین کی دلچسپی بھی اس کردار میں بہت زیادہ پائی جاتی ہے۔ لا شبہ ڈرامہ ارطغرل میں شیخ ابن العربی کا کردار بہت اہم ہے۔ ہر مشکل میں وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان کو مضبوط کرنے اور اللہ ہی سے مدد مانگنے کی نصیحت کرتے ہیں۔ اکثر وہ بیشتر باتوں کا جواب براہ راست قرآن سے پیش کرتے ہیں یا پھر حدیث شریف یا قول صحابہ سے پیش کرتے ہیں۔
ابن العربی کا کردار ڈرامے کو 4 چاند لگاتا ہے۔ یہ کردار جس اداکار نے ادا کیا ہے ان کا نام عثمان سرگود ہے۔ اللہ تعالیٰ ابن العربی کے درجات کو بلند فرمائے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی قیمتی رائے کمنٹس باکس میں ضرور دیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔